खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से हमारे लिए आज का ज़बूर 119। मुबारक हैं वो जो कामिल रफ्तार हैं और जो खुदावंद की शरीयत के मुताबिक चलते हैं। मुबारक हैं वो जो उसके अहकाम पर अमल करते हैं और अपने पूरे दिल से उसके तालिब हैं। वो कोई गलत काम नहीं करते और उसकी राहों पर चलते हैं। उसने फरमान जारी कर दिया है कि तेरे कवानीन पूरी तरह माने जाएं। काश के तेरे आइन की अतायत के लिए मेरी रोशें अस्तवार हो जाएं। जब मैं तेरे काम का लिहाज रखूंगा तो शर्मिंदा ना होऊंगा। जब मैं तेरी सदाकत के कवानीन सीख लूँगा तो सच्चे दिल से तेरी सताइश करूँगा। मैं तेरे आइन पर अमल करूँगा, मुझे बिल्कुल ही तर्क ना कर देना। जवान अपनी रोश किस तरह पाक रखे तेरे कलाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने से। मैं पूरे दिल से तेरी जस्तजू में लगा हुआ हूँ, मुझे अपने आइन से भटकने ना दे। मैंने तेरा कलाम अपने दिल में महफूज कर लिया है ताकि मैं तेरे खिलाफ गुनाह ना करूँ। ऐ खुदावंद तेरी सताइश हो, मुझे अपने आइन सिखा। तेरे मुंह से निकले हुए सभी कवानीन का बयान मेरे लबों पर रहता है। मुझे तेरे फरमानों को बजा लाने से वैसी ही मसरत हासिल होती है जैसी हर तरह की दौलत से होती है। मैं तेरे कवानीन पर गौर करता हूँ और तेरी राहों को निगाह में रखता हूँ। तेरे आइन मेरे लिए खुशी का बाइस हैं। मैं तेरे कलाम को फरामोश ना करूँगा। अपने खादम पर एहसान कर ताकि मैं जीता रहूँ और तेरे कलाम पर अमल करता रहूँ। मेरी आँखें खोल दे ताकि मैं तेरी शरीयत के अजाइब देख सकूँ। मैं ज़मीन पर मुसाफिर हूँ, अपने अहकाम मुझसे पोशीदा ना रख। मेरी रूह तेरे कवानीन के इश्तियाक में हर वक्त तड़पती रहती है। तू उन मगरूरों को जो मलऊन हैं और जो तेरे काम से गुमराह हो जाते हैं डांट देता है। मलामत और ज़िल्लत को मुझसे दूर कर दे, क्योंकि मैं तेरे कवानीन पर अमल करता हूँ। उमरा इकट्ठे बैठकर मेरे खिलाफ बातें करते हैं, तो भी तेरा खादम तेरे आइन पर ध्यान लगाए रहेगा। तेरे कवानीन मेरे लिए बाइसे मुसरत हैं, वो मेरे मशीर हैं। मैं खाक के सुपुर्द कर दिया गया हूँ। तू अपने कलाम के मुताबिक मेरी ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ कर। मैंने अपनी रोशें बयान की और तूने मुझे जवाब दिया। मुझे अपने आइन सिखा, अपने कवानीन के असूल मेरे जहन नशीन कर दे, तब मैं तेरे अजाइब पर ध्यान दूंगा। गम के मारे मेरी जान खस्ता हाल है। अपने कलाम के मुताबिक मुझे तक़वियत बख्श। झूठ की राहों से मुझे दूर रख। अपनी शरीयत के ज़रिया मुझ पर फजल फरमा। मैंने सच्चाई की राह इख्तियार कर ली है और अपना दिल तेरे अहकाम पर लगा रखा है। ऐ खुदावन, मैं तेरे कवानीन से लिपटा हुआ हूँ, मुझे शर्मिंदा ना होने दे। मैं तेरे अहकाम की राह में दौड़ता हूँ, क्योंकि तूने मेरे दिल को कुशादगी अता फरमाई है। ऐ खुदावन, मुझे अपने आइन पर चलना सिखा, तब मैं आखिर तक उन पर अमल करता रहूँगा। मुझे फ़हम अता कर और मैं तेरी शरीयत पर अमल करूँगा और अपने पूरे दिल से उस पर चलूँगा। मुझे अपने अहकाम की राह पर चला, क्योंकि उसमें मेरी खुशनुदी है। मेरे दिल को अपने कवानीन की तरफ फेर दे, ना कि लालच की तरफ। मेरी आँखों को बेकार चीज़ों की तरफ से फेर दे। अपने कलाम के मुताबिक मेरी ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ कर। अपने खादम के साथ अपना वादा पूरा कर, ताकि लोग तेरा खौफ मानते रहें। जिस मलामत का मुझे खौफ है उसे दूर कर दे, क्योंकि तेरे अहकाम भले हैं। देख, मैं तेरे कवानीन का किस कदर मुश्ताक हूँ। अपनी सदाकत से मेरी ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ कर। ऐ खुदावंद, तेरी लाज़वाल शफ़क़त और तेरी निजात तेरे वादा के मुताबिक मुझे भी नसीब हों, तब मैं उसे
جو مجھ پر ताना زنی کرتا ہے جواب دے سکوں گا، کیونکہ میرا توکل تیرے کلام پر ہے۔ میرے منہ سے حق بات کو کبھی جدا نہ ہونے دے، کیونکہ میں نے تیرے قوانین پر امید لگا رکھی ہے۔ میں ابد الآباد تیری شریعت پر عمل کرتا رہوں گا۔ میں آزادی سے چلوں گا، کیونکہ میں تیرے قوانین کا طالب رہا ہوں۔ میں بادشاہوں کے سامنے تیرے قوانین بیان کروں گا اور شرمندہ نہ ہوں گا۔ میں تیرے احکام سے مسرت حاصل کروں گا، کیونکہ وہ مجھے عزیز ہیں۔ میں اپنے ہاتھ تیرے احکام کی طرف اٹھاتا ہوں، وہ مجھے عزیز ہیں، اور میں تیرے آئین پر دھیان کروں گا۔ جو کلام تو نے اپنے خادم سے کیا ہے اسے یاد فرما، کیونکہ تو نے مجھے امید دلائی ہے۔ میری مصیبت میں میری تسلی یہی ہے، تیرا وعدہ میری زندگی کا تحفظ کرتا ہے۔ مغرور بے دھڑک میرا مذاقہ اڑاتے ہیں، لیکن میں تیری شریعت سے کنارہ نہیں کرتا۔ اے خداوند، میں تیرے قدیم احکام یاد کرتا ہوں، مجھے ان سے بڑی تسلی ملتی ہے۔ جن شریروں نے تیری شریعت کو ترک کر دیا، ان کے سبب سے میں سخت طیش میں آ گیا ہوں۔ جہاں کہیں میرا قیام ہوتا ہے، وہاں تیرے آئین میرے گیت کا مضمون بن جاتے ہیں۔ اے خداوند، میں رات کو تیرے نام کا ذکر کرتا ہوں، اور میں تیری شریعت پر عمل کروں گا۔ یہ میرا دستور عمل ہے کہ تیرے فرمانوں کو مانتا رہوں۔ اے خداوند، تو میرا بکرا ہے۔ میں نے تیرے کلام کو ماننے کا وعدہ کیا ہے، اور اپنے پورے دل سے تیرے دیدار کا طالب رہا ہوں۔ اپنے وعدہ کے مطابق مجھ پر فضل فرما۔ میں اپنی روشوں پر غور کیا، اور اپنے قدم تیرے قوانین کی جانب موڑ دیے۔ میں تیرے احکام ماننے ہیں جلدی کروں گا، تاخیر سے کام نہیں لوں گا۔ خواہ شریر مجھے رسیوں سے جکڑ لیں، تو بھی میں تیری شریعت کو فراموش نہ کروں گا۔ تیری صداقت کے احکام کی خاطر میں آدھی رات کو تیرا شکر بجا لانے کو اٹھتا ہوں۔ میں ان سب کا رفیق ہوں جو تیرا خوف مانتے ہیں اور جو تیرے فرمانوں پر چلتے ہیں۔ اے خداوند، زمین تیری شفقت سے معمور ہے، مجھے اپنے آئین سکھا۔ اے خداوند، اپنے کلام کے مطابق اپنے خادم کا بھلا کر، مجھے دانش اور صحیح امتیاز سکھا، کیونکہ تیرے احکام پر میرا توکل ہے۔ مصیبت میں پڑنے سے پہلے میں گمراہ تھا، پر اب تیرے کلام کو مانتا ہوں۔ تو بھلا ہے، اور تو جو کچھ کرتا ہے وہ بھی بھلا ہے۔ مجھے اپنے آئین سکھا، حالانکہ مغروروں نے مجھ پر بہتان باندھا ہے، تو بھی میں پورے دل سے تیرے قوانین کو مانتا ہوں۔ ان کے دل فربا ہو کر بے حس ہو گئے ہیں، لیکن میں تیری شریعت میں مسرور رہتا ہوں۔ مصیبت میں مبتلا ہونا میرے حق میں اچھا ہے، تاکہ میں تیرے آئین سیکھ سکوں۔ تیرے منہ کی شریعت میرے لیے چاندی اور سونے کے ہزاروں سکوں سے زیادہ افضل ہے۔ تیرے ہاتھوں نے مجھے بنایا اور تشکیل کیا۔ مجھے فہم عطا فرما، تاکہ تیرے فرمان سیکھ سکوں۔ تیرا خوف ماننے والے جب مجھے دیکھیں تو خوش ہوں، کیونکہ میری امید تیرے کلام پر ہے۔ اے خداوند، میں جانتا ہوں کہ تیرے قوانین راست ہیں، اور وفاداری ہی سے تو نے مجھے دکھ پہنچایا۔ میں اپنے خادم سے کیے ہوئے وعدہ کے مطابق تیری شفقت میری تسلی کا باعث ہو۔ تیری رحمت مجھے نصیب ہو، تاکہ میں زندہ رہوں، کیونکہ تیری شریعت میری خوشنودی ہے۔ مغرور شرمندہ ہوں، کیونکہ وہ میرے ساتھ ناحق برائی کرتے ہیں، لیکن میں تیرے فرمانوں پر دھیان کروں گا۔ جو تجھ سے ڈرتے ہیں اور جو تیرے قوانین سمجھتے ہیں،
मेरी तरफ रजू हों। मेरा दिल तेरे आइन पर पूरी तरह अमल करे ताकि मुझे शर्मिंदा ना होना पड़े। मेरी जान तेरी निजात के लिए बेताब है, लेकिन मैंने तेरे कलाम पर अपनी उम्मीद लगा रखी है। तेरे वादा के इंतज़ार में मेरी आंखें धुंधला गईं और मैं कहता हूँ कि तू मुझे कब तसल्ली बख्शेगा। हालांकि मैं धुएं में रखे हुए मशकीज़ा की मानद हो गया हूँ, तो भी मैं तेरे आइन को नहीं भूलता। तेरे खादम कब तक इंतज़ार करे। तू मेरे सताने वालों पर कब फतवा देगा। मगरूरों ने तेरी शरीयत के असूलों के ख़िलाफ़ मेरे लिए गड़े खोदे हैं। तेरे सभी अहकाम बरहक हैं, मेरी मदद कर, क्योंकि लोग ख्वामख्वाह मुझे सताते हैं। उन्होंने मुझे ज़मीन पर से तकरीबन मटा ही डाला था, लेकिन मैंने तेरे फरमानों को तर्क नहीं किया। अपनी शफ़क़त के मुताबिक मेरी ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ कर, तो मैं तेरे मुंह से निकले हुए अहकाम पर अमल करूँगा। ऐ खुदावन, तेरा कलाम अब्दी है और आसमान पर मुस्तकिल तौर पर कायम रहता है। तेरी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त जारी रहती है। तूने ज़मीन को कायम किया और उसे इस्तेहकाम बख्शा। तेरे कवानीन आज तक कायम हैं, क्योंकि सब चीज़ें तेरी खिदमत गुजार हैं। अगर तेरी शरीयत मेरे लिए बाइसे मसरत ना होती तो मैं अपनी मुसीबत में हलाक हो चुका होता। मैं तेरे कवानीन को कभी ना भूलूंगा, क्योंकि उन ही के वसीला से तूने मुझे महफूज रखा है। मुझे बचा ले, क्योंकि मैं तेरा हूँ और तेरे फरमानों का तालिब रहा हूँ। शरीर मुझे तबाह करने पर आमादा हैं, लेकिन मैं तेरे कवानीन पर गौर करूँगा। मैंने देखा कि हर कमाल की कोई ना कोई हद होती है, लेकिन तेरे काम लामहदूद हैं। आहा, मैं तेरी शरीयत से कैसी मोहब्बत रखता हूँ। दिन भर मेरा ध्यान उसी पर लगा रहता है। तेरे अहकाम मुझे मेरे दुश्मनों से ज़्यादा दानिशमंद बना देते हैं, क्योंकि वो हमेशा मेरे साथ हैं। मैं अपने तमाम उस्तादों से भी ज़्यादा फ़हम रखता हूँ, क्योंकि मैं तेरे कवानीन पर ध्यान करता हूँ। मैं बुज़ुर्गों से ज़्यादा समझदार हूँ, क्योंकि मैं तेरे कवानीन पर अमल करता हूँ। मैंने हर बुरी राह से अपने कदम बाज रखे, ताकि मैं तेरे कलाम के मुताबिक चलूँ। मैं तेरे कवानीन से किनारा कश ना हूँ, क्योंकि खुद तूने मुझे तलीम दी है। तेरे अक़वाल का जायका किस कदर शीरीं हैं, वो मेरे मुंह में शहद से भी ज़्यादा मीठे लगते हैं। तेरे कवानीन से मुझे फ़हम हासिल होता है, इसलिए मैं हर छोटी रोश से नफ़रत करता हूँ। तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। मैंने कसम खाई है और उस पर कायम हूँ कि मैं तेरी सदाकत के अहकाम पर अमल करूँगा। मैंने बहुत दुख सहा है। ऐ खुदावन, अपने कलाम के मुताबिक मेरी ज़िंदगी को महफूज रख। ऐ खुदावन, मेरे मुंह से खुशी की नज़रें कबूल फरमा और मुझे अपने कवानीन की तलीम दे। हालांकि मेरी जान हर वक्त हथेली पर है, तो भी मैं तेरी शरीयत को फरामोश नहीं करता। शरीरों ने मेरे लिए फंदा लगाया है, लेकिन मैंने तेरे फरमानों को नहीं बुलाया। तेरे फरमान मेरी अब्दी मिरास हैं, वो मेरे दिल का सरूर हैं। मैं आखिर तक पूरे दिल से तेरे कवानीन को मानता रहूँगा। मुझे दो दिलों से नफ़रत है, लेकिन तेरी शरीयत मुझे अजीज़ है। तू मेरी पनाहगाह और मेरी सिपर है। मेरी उम्मीद तेरे कलाम पर है। ऐ बदकिरदारो, मुझसे दूर हो जाओ, ताकि मैं अपने खुदावन के अहकाम पर अमल कर सकूं। अपने वादा के मुताबिक मुझे संभाल और मैं ज़िंदा रहूँगा। मेरी उम्मीद टूटने ना पाए। मुझे संभाल और मैं सलामत रहूँगा। मैं हमेशा तेरे आइन का लिहाज रखूँगा। जो तेरे आइन से भटक जाते हैं,
تو ان سب کو رد کر دیتا ہے کیونکہ ان کی مکاری لا حاصل ہے۔ تو زمین کے سب شریروں کو دھات کے میل کی مانند چھانٹ دیتا ہے۔ اس لیے میں تیرے قوانین کو عزیز رکھتا ہوں۔ تیرے خوف سے میرا جسم کانپتا ہے اور میں تیرے فصیلوں سے ڈرتا ہوں۔ میں نے وہی کیا جو راست اور بجا ہے۔ مجھ پر ستم ڈھانے والوں سے مجھے بچائے رکھ۔ اپنے خادم کی فلاح اور بہبودی کا ضامن ہو۔ مغرور مجھ پر ظلم نہ گئیں۔ تیری نجات اور تیرے سچے قول کے انتظار میں میری آنکھیں تھک گئیں۔ اپنے خادم سے اپنی شفقت کے مطابق سلوک کر اور مجھے اپنے آئین سکھا۔ میں تیرا خادم، مجھے فہم عنایت فرما تاکہ میں تیرے فیصلوں کو سمجھ سکوں۔ اے خداوند، اب وقت آ گیا ہے کہ تو کوئی قدم اٹھائے، کیونکہ تیری شریعت کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ چونکہ میں تیرے کام کو سونے سے بلکہ خالص سونے سے بھی زیادہ عزیز رکھتا ہوں، اور چونکہ میں تیرے قوانین کو برحق سمجھتا ہوں، اس لیے ہر جھوٹی راہ سے مجھے نفرت ہے۔ تیرے قوانین تعجب انگیز ہیں، اس لیے میں ان پر عمل کرتا ہوں۔ تیرے کلام کی تشریح نور بخشتی ہے اور سادہ لوگوں کو سمجھ عطا کرتی ہے۔ تیرے احکام کے اشتیاق میں اپنا منہ کھول کر ہانپتا ہوں۔ میری طرف پھر اور مجھ پر رحم فرما، جیسا تو اپنے نام سے محبت رکھنے والوں پر ہمیشہ کرتا ہے۔ اپنے کلام کے مطابق میرے قدموں کی رہنمائی کر، کوئی گناہ مجھ پر غالب نہ آئے۔ لوگوں کے ظلم سے مجھے چھڑا لے تاکہ میں تیرے فرمانوں پر عمل کر سکوں۔ اپنا چہرہ اپنے بندہ پر جلوہ گر فرما اور اپنے آئین مجھے سکھا۔ میری آنکھوں سے آنسوؤں کے چشمے جاری ہیں، کیونکہ لوگ تیری شریعت پر عمل نہیں کر رہے ہیں۔ اے خداوند، تو صادق ہے اور تیرے احکام بھی برحق ہیں۔ تیرے مقرر کیے ہوئے قوانین راست ہیں، وہ مکمل طور پر قابل یقین ہیں۔ میری غیرت مجھے کھا جاتی ہے کیونکہ میرے دشمن تیرے کلام کو بھول جاتے ہیں۔ تیرے وعدے ہمیشہ سچے ثابت ہوئے اور تیرا بندہ انہیں عزیز رکھتا ہے۔ حالانکہ میں ادنا اور حقیر ہوں، تو بھی تیرے قوانین کو فراموش نہیں رکھتا، تو بھی تیرے قوانین کو فراموش نہیں کرتا۔ تیری صداقت ابدی ہے اور تیری شریعت برحق ہے۔ مصیبت اور تکلیف نے مجھے دبا رکھا ہے، لیکن تیرے احکام میری خوشنودی کا باعث ہیں۔ تیرے قوانین ابد تک راست ہیں۔ مجھے فہم عنایت فرما تاکہ میں زندہ رہوں۔ میں سارے دل سے تجھے پکارتا ہوں۔ اے خداوند، مجھے جواب دے اور میں تیرے آئین پر عمل کروں گا۔ میں نے تجھ سے دعا کی ہے، مجھے بچا لے اور میں تیرے قوانین پر عمل کروں گا۔ میں صبح سویرے اٹھتا ہوں اور فریاد کرتا ہوں، مجھے تیرے کلام پر پورا اعتبار ہے۔ رات کے ہر پہر میری آنکھیں کھل جاتی ہیں تاکہ میں تیرے وعدہ پر دھیان کروں۔ اپنی شفقت کے مطابق میری آواز سن۔ اے خداوند، اپنے قوانین کے مطابق میری زندگی کو محفوظ رکھ۔ شرارت امیز منصوبے بنانے والے فریب آ گئے ہیں، لیکن وہ تیری شریعت سے بہت دور ہیں۔ تو بھی اے خداوند، تو بہت قریب ہے اور تیرے سب احکام حق ہیں۔ بہت پہلے ہی مجھے تیرے قوانین سے یہ حقیقت معلوم ہو گئی تھی کہ تو نے انہیں ابد تک کے لیے قائم کیا ہے۔ میری تکلیف پر نظر کر اور مجھے اس سے چھڑا لے، کیونکہ میں نے تیری شریعت کو فراموش نہیں کیا۔ میری وکالت کر اور مجھے چھڑا لے، اپنے قول کے مطابق میری زندگی کی حفاظت کر۔ نجات شریروں سے دور ہے، کیونکہ وہ تیرے آئین کی جستجو میں نہیں رہتے۔ اے خداوند، تیری رحمت عظیم ہے، اپنے قوانین کے مطابق میری زندگی کی حفاظت کر۔ مجھ پر ستم ڈھانے والے اور میرے مخالف بہت ہیں، لیکن میں تیرے قوانین سے کنارہ کش
نہ ہوا۔ میں دغابازوں کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہوں کیونکہ وہ تیرے کلام پر عمل نہیں کرتے۔ دیکھ مجھے تیرے قوانین سے کیسی محبت ہے۔ اے خداوند، اپنی شفقت کے مطابق میری زندگی کا تحفظ کر، پاکہ تیرے کلام کی بنیاد حق پر قائم ہے اور تیرے سچے احکام سب کے سب ابدی ہیں۔ عمرہ بلا وجہ مجھے ستاتے ہیں، لیکن میرے دل میں تیرے کلام کا ڈر ہے۔ جیسے کوئی لوٹ کا مال پا کر خوش ہوتا ہے، ویسے ہی میں تیرے وعدہ کے سبب سے خوش ہوں۔ مجھے جھوٹ سے نفرت اور کراہت ہے، لیکن تیری شریعت سے مجھے محبت ہے۔ تیرے برحق قوانین کی خاطر میں دن میں 7 بار تیری مدح سرائی کرتا ہوں۔ تیری شریعت سے محبت رکھنے والے بے حد مطمئن ہوتے ہیں، وہ کسی چیز سے بھی ٹھوکر نہیں کھاتے۔ اے خداوند، میں تیری نجات کا منتظر ہوں اور تیرے احکام کو بجا لاتا ہوں۔ میں تیرے قوانین کو مانتا ہوں کیونکہ وہ مجھے بے حد عزیز ہیں۔ میں تیرے آئین اور قوانین پر عمل کرتا ہوں کیونکہ میری سب روشیں تجھے معلوم ہیں۔ اے خداوند، میری فریاد تیرے حضور میں پہنچے، اپنے کلام کے مطابق مجھے فہم عطا فرما۔ میری التجا تیرے حضور میں پہنچے، اپنے وعدہ کے مطابق مجھے چھڑائے۔ میرے لبوں سے تیری ستائش نکلے کیونکہ تو مجھے اپنے آئین سکھاتا ہے۔ میری زبان تیرے کلام کا گیت گائے کیونکہ تیرے سب احکام برحق ہیں۔ تیرا ہاتھ میری مدد پر آمادہ رہے کیونکہ میں تیرے قوانین اختیار کیے ہیں۔ اے خداوند، میں تیری نجات کا مشتاق ہوں اور تیری شریعت میری خوشی کا باعث ہے۔ مجھے سلامت رکھ تاکہ میں تیری ستائش کر سکوں اور تیرے قوانین مجھے سنبھالے رہیں۔ میں کھوئی ہوئی بھیڑ کی مانند بھٹک گیا ہوں، اپنے بندہ کو تلاش کر کیونکہ میں تیرے احکام فراموش نہیں کیے ہیں۔ آمین۔